अल्लाहुम्मा शफ़े अली, अल्लाहुम्मा सब्बित कदम अली। ऐ अल्लाह अली के कदमों को साबित कदम रख। सबके तवज्जो मेरी तरफ रहे। हज़रत शेख दामद बरकातुहुल आलिया अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों समेत तशरीफ़ लाए और यकीनन हम सब के लिए सआदत है और ये वक्त दुआ है और दुआ इबादत का निचोड़ होता है। 3 दिन रात से आप जिस इबादत में मसरूफ़ हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हर शख्स दरूद पढ़ रहा है, कलमा तय्यब का विर्द कर रहा है, इस्तग़फ़ार पढ़ रहा है और नेक और सालिहीन की आप दिन रात उनकी बातें सुन रहे हैं। अब उसका निचोड़ आपके सामने आने वाला है। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि सैयदना अली की विलादत इस महीने में है, तो हजरत अली के कदमों पर हुजूर ने अपना लुआब लगाया, दोनों कदमों पे, और ये दुआ फरमाई कि अल्लाह अली के कदम साबित रख, अल्लाह अली की हिफाजत फरमा, अल्लाह अली को शिफा अता फरमा। हजरत अली फरमाते हैं हुजूर के कदमों की लुआब दहन मेरे कदमों पे जब से लगा, उससे लेकर फिर कभी किसी मैदान में ऐसा नहीं हुआ कि मैं नाकाम हुआ हूं। मेरे कदम आगे तो बढ़े हैं, पीछे कभी नहीं हटे। तो हजरत अली की पूरी जिंदगी हुजूर के साथ गुजरी है। बदर में 3 आदमियों का हुजूर ने इंतखाब किया था, 3 काफिर जर्नेलों के मुकाबले में। उनमें अली इब्न अबी तालिब, हजरत हमजा, इन 2 का इंतखाब भी था। उनमें सबसे पहले अली ने अपने दुश्मन को जहन्नम रसीद किया था। और में किताबों में आता है एक मजमा हुजूर की तरफ आया, अल्लाह की नबी पर का अलियाज़ुबिल्लाह गलत इरादे से आप पे हमला करने के लिए। हुजूर ने फरमाया जो इसको हटाएगा मैं मोहम्मद जन्नत की जमानत देता हूँ। हजरत अली ने तलवार उठाई, उनको पीछे हटाया, फिर दूसरा मजमा आया, फिर हटाया, फिर तीसरी दफा ऐसा हुआ, फिर हटाया। जब 3 मरतबा ऐसे हुआ तो महबूब ने मोहब्बत में एक जुमला फरमाया, अली अंत मिन्नी अना मिनका, तू मुझसे मैं तुझसे, यानी मुझे तुझसे प्यार है, तुझे मुझसे प्यार है। आसमान से जिब्रील उतर के आता है, कहता है महबूब आपने जो जुमले कहे अल्लाह ने सुने, मैं अल्लाह की तरफ से हुक्म लेके आया हूँ। आपने अली को कहा है अंत मिन्नी अना मिनका, और मैं कहता हूँ अना मिनकुमा, आपका अली से ताल्लुक है, अली का नबी से ताल्लुक है, मुझ जिब्रील का नबी से भी ताल्लुक है, अली से भी ताल्लुक है। मैं अब बात को समेटता हूँ चूंकि हजरत आ गए, तो अब मैं 1-2 फजीलत की हदीसें इस मौजू पर आपके सामने बयान करके बात को खत्म करना चाहता हूँ। तवज्जो मेरी तरफ। मशहूर रिवायत है, हुजूर ने फरमाया लोगों अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं मोहम्मद इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। सब कह दो अली उसका, ऊंची बात से अली उसका। भाई नबी का इल्म क्या है, मेरी तरफ देखिए, नबी का इल्म क्या है? नबी का इल्म है कुरान, नबी का इल्म है सुन्नत, नबी का इल्म है शरीयत। अब उसका दरवाजा अली, मेरी तरफ देखिए। हम अजमी हैं, दीन अरब में उतरा, कुरान मक्के में आया, मदीने में आया, महबूब अरब में रहे, अरबी से दीन हमारी तरफ मुंतकिल हुआ। अब ये कैसे पता चले कि ये इल्म हमारे पास आया? फरमाया मैं इल्म का शहर हूँ, मेरा इल्म कुरान सुन्नत है, अली उसका दरवाजा है। उलमा ने लिखा है कि सैयदना अली करमल्लाहु वजहू ने एक इल्म इजाद किया जिसे आप पढ़े लिखे आम दुनियादार लोग उसे इल्म ग्रामर कहते हैं, जिससे किसी जबान को समझने के उसूल पढ़े जाते हैं। अरबी की ग्रामर को सर्फ और नहव का इल्म कहा जाता है। हुजूर ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, इल्म तो मेरा है, कुरान भी मुझ पे आया, हदीस भी मेरी जबान से निकली, लेकिन अलीयुन बाबुहा, इस इल्म को समझने का दरवाजा अली है। यानी अली जो इल्म इजाद करेंगे ग्रामर का, सर्फ का, नहव का, उसको पढ़े बगैर कुरान पढ़ना मुश्किल, उसको पढ़े बगैर हदीस को समझना मुश्किल। पहले अली के दरवाजे पे आके अली का इल्म पढ़ो, फिर नबी के दरवाजे पे आके नबी का इल्म पढ़ो। एक और हदीस, पूरी तवज्जो मेरी तरफ, हौसले से सुनो।
اللہ کے نبی نے اعزازات صحابہ میں تقسیم کیے، بڑا عجیب ہے۔ فرمایا ارحم امتی بی امتی ابو بکر، میرے سارے صحابہ میں سب سے زیادہ رحیم ابو بکر ہیں، رحمت کرنے والا۔ مہربان ہونا، رحم کرنا، یہ چھوٹے کی ذمہ داری ہے یا بڑے کی؟ بڑے۔ سارے بولو نا مجھے۔ تو حضور نے فرمایا امت میں بڑا تو ابو بکر ہے، اس لیے وہ پہلے آیا۔ استقہم، ہر ایک کی اپنی اپنی جگہ۔ اشدہم فی امر اللہ عمر، دینی معاملات میں غیرت مند عمر ہے۔ استقہم حیان عثمان، حیا کا پتلا عثمان ہے، سبحان اللہ۔ لیکن فرمایا اقضاہم علی، اللہ میری امت کا قاضی، چیف جسٹس اور جج علی۔ سبحان اللہ۔ کہہ دو جج کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ۔ جو علی فیصلہ کرے اس کو قبول کرو۔ پڑھے لکھے دوست بیٹھے ہیں، ہمارے لیے بڑے معزز لوگ آئے بیٹھے ہیں۔ میں ایک سادہ سی بات کرتا ہوں، ایک انتظامیہ ہوتی ہے، ایک عدلیہ ہوتی ہے۔ انتظامیہ کا کام نظام سنبھالنا، عدلیہ کا کام جھگڑا ہو جائے تو فیصلے کرنا۔ لیکن اگر یہ دونوں آپس میں ٹکر پڑے، انتظامیہ اور عدلیہ کی آپس میں کوئی ٹکراؤ ہو جائے، تو پھر فیصلہ کس کا مانا جاتا ہے؟ انتظامیہ کا یا عدالت کا؟ عدالت۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ کس کا؟ عدالت کے فیصلے پتہ نہیں کیا کیا کر دیتے ہیں بڑے بڑے لوگ۔ میں سمجھانا چاہتا ہوں، حکومت صدیق کی فیصلے علی کے، حکومت عمر کی فیصلے علی کے، حکومت عثمان کی فیصلے علی کے، بلکہ خود محبوب نے اپنے دور میں کئی فیصلے حضرت علی کے ذمہ لگائے۔ آپ نے علی ابن ابی طالب کو یمن کا قاضی بنا کے جب بھیجا تو حضرت علی کہنے لگے محبوب میں تو 22-24 سال کا جوان ہوں، اس عمر میں وہاں جا کے ان لوگوں کے فیصلے کیسے کروں گا؟ حضور نے دو چیزیں سکھائی، فرمایا علی ایک تو تمہیں دعا دیتا ہوں اللہ تیری زبان اور تیرے دل کو ثابت رکھے، تو حق اور سچ کے فیصلے کرے، اور دوسرا تجھے اصول بتاتا ہوں، کبھی ایک آدمی کی بات سن کر فیصلہ نہ کرنا۔ اللہ اکبر۔ ناراض نہ ہو تو پھر میں ایک سادہ سی بات کہہ دوں، ہم لوگ کانوں کے کچے ہوتے ہیں، تو ہولے ہولے کانے جا کے صحیح فلانا توڑے نہ ای آدھا وہ اس کے خلاف فیصلہ ہو گیا۔ فرمایا کبھی ایک آدمی کی بات سن کر فیصلہ نہ کرنا، دونوں کو سامنے بٹھانا۔ سامنے بٹھانے کا فیصلہ یہ ہوگا کہ ایک دوسرے کے خلاف جھوٹ نہیں بول سکیں گے، ایک دوسرے کے سامنے ہونے کی وجہ سے غلط رائے نہیں قائم کر سکیں گے، غلط بات نہیں کہہ سکیں گے، تمہیں فیصلہ کرنے میں آسانی ہو۔ سبحان تو اللہ۔ فرمایا اقضاہم علی، امت کا جج علی ہے۔ میں حضرت علی کی ایک بات آپ کو سنا کر بات کو سمجھتا ہوں، ختم کرتا ہوں، اور آپ دیکھیں کیسے عجیب و غریب فیصلے۔ بلکہ آج کل ایک ہمارے مدارس میں بھی ایک نظام چل رہا ہے کہ جی یہ جو دینی مدارس میں ہم اصلی تعلیم دیتے ہیں قرآن سنت کی، ان کو بھی عصری تعلیم سیکھنی چاہیے، جبکہ ہم پڑھتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں، اور ہمارے پاس مثال ہے جس پہ تقی عثمانی جیسے لوگ ہیں۔ لیکن میں کوئی بات جو سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ، ان تمام علوم کا مرکز علی ہے۔ اللہ اکبر۔ مثلا عصری علوم میں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، سیدنا علی کے پاس شاید آج کی ڈاکٹری، آج کا میڈیکل، آج کی طب اس تحقیق کو نہ پہنچے جہاں 15 صدی پہلے علی کا علم پہنچا۔ سبحان اللہ۔ ایک آدمی کی 2 بیویاں تھیں، دونوں کو حمل ہو گیا، گھر میں مرد تھا نہیں، رات کو دونوں کو بچے ہو گئے، ایک کو بچہ ہوا ایک کو بچی ہوئی۔ اب تو بچی عورت حمل سے ہو جائے نا تو ڈاکٹر کہتے ہیں وہ ہلنے چلنے نہ دینا تاکہ آپریشن اچھا ہو اور پیسے شیسے ٹھیک مل جائیں۔ لیکن پہلے زمانے میں عورتیں بڑی صحت مند تندرست ہوتی تھی، خود دیہاتوں میں جاتی تھی، کام کاج کرتی تھی، تو اللہ نے ان کو حوصلہ بھی اتنا دے دیتے تھے۔ تو اب دونوں کو بچے ہوئے، ایک کو لڑکا ایک کو لڑکی۔ جب صبح ہوئی شوہر جو واپس آیا، عورتیں لڑ پڑی، ہر عورت کہتے ہیں لڑکا میرا ہے لڑکی اس کی، اس نے کہا نہیں لڑکا میرا ہے لڑکی اس کی۔ خیال یہ تھا کہ بچے تو دونوں گھر میں رہیں گے، لیکن جس کے بچہ ہوگا شوہر کو اس سے تباً پیار زیادہ ہوگا، جس کی بچی ہوگی اس سے فطری طور پر اتنی محبت نہیں ہوگی۔ اب کیس آیا علی کے پاس، اللہ کہہ دو کیس آیا۔ اگلی بات کہوں، زمانہ تھا صدیق کا،
सुभान अल्लाह। कह दो जमाना किसका था? सिद्दीक़ अकबर। और हजरत अबू बकर ने कहा अली को बुलाओ, वही फैसला करे। मेरे नबी ने जो कहा था उम्मत का जज अली है। वाह वाह सुभान अल्लाह। अली फैसला कीजिए, तवज्जो तवज्जो, फैसला कीजिए। हजरत अली ने फरमाया दाइया नहीं थी? उन्होंने कहा जी कोई नहीं थी। तो हजरत अली ने दो छोटी सी प्यालियां दी जिनका हुजुम और वजन बराबर था, मसलन आधा पाव या एक पाव। अगर इस प्याली में पानी आता है तो उतना ही उसमें आएगा, इसमें भी उतना दूध, उसमें भी उतना दूध, वजन भी दोनों का बराबर। तो हजरत अली ने फरमाया दोनों औरतों के सीनों से एक से इस प्याली में दूध ले आओ, दूसरी से इसमें, दूध बराबर ले आओ। जब बराबर प्यालियां भर के ले आए तो हजरत अली ने उस दूध को तोला। जब तोला तो एक दूध वजनी निकला, एक हल्का निकला। फरमाया जिसका वजनी है बेटा उसका है, जिसका हल्का है बच्ची उसकी। अक़ज़ा हो माली, उम्मत का काजी अली है, फैसले इससे कराया। इसके दरवाजे पे आओ, ये तुम्हें फैसले करके दिखाएगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक औरत रोती हुई आई, छोटा सा बच्चा है साथ हजरत अली के पास। ये उमर के दौर की बात है। आओ चलो तीनों खुलफा के एक फैसला सुनो। हजरत उमर कई दफा कहते थे लौला अली लहलक उमर, अगर आज अली न होता और इस फैसले में मेरा साथ न देता, पता नहीं मैं उमर क्या कर पाता। उमर फैसला जी ने, औरत आई साथ, छोटा सा बच्चा है 1.5-2 साल का। उसने कहा ये मेरा बच्चा, मैं इसकी मां, मेरा शौहर फौत हो गया है, जायदाद तकसीम हो रही है, ये मुझे हिस्सा नहीं देते। हजरत अली ने फरमाया कौन है वारिस? फलां फलां उसके रिश्तेदार आ गए। भाई इस औरत को हिस्सा क्यों नहीं देते? उन्होंने कहा जी झूठ बोलती है, ये तो उसकी बीवी नहीं है। भाई कैसे नहीं? ये निकाह खान नहीं थे, पर्त नहीं थे, लिखने का हिसाब किताब नहीं था, वैसे ही जाब कबूल, 2 गवाह, ये कुछ होता था। तो हजरत अली ने कहा भी क्यों नहीं हक देते? उन्होंने कहा जी उसकी बीवी नहीं। भाई कैसे नहीं? उन्होंने कहा मरने वाले की उम्र 80 साल थी, ये औरत 25-30 साल की है, वो पागल है, अपनी बेटी पोती जितनी उम्र की औरत से शादी करता। ये कहती झूठ है, ये उसकी बीवी है ही नहीं। अब वो औरत रोए, हजरत ये मेरा बच्चा उसी से है, वो मेरा शौहर था, खुदा के लिए मुझ पर एहसान करे, मेरा हक मुझे दिलवाए। अब अली का फैसला सुनो। हजरत अली ने उस बच्चे के हम उम्र 3-4 और बच्चे मंगवाए जो उसकी उम्र, मतलब 1.5 साल का बच्चा था तो उतने 1.5 साल के और भी 3-4 बच्चे मंगवाए। सब बच्चों को वहां खड़ा कर दिया, इधर बैठ के एक चीज हाथ में ले ली, पर मैं जो बच्चा जल्दी दौड़ के आएगा उसे ये दूंगा। अब ये फितरी चीज होती है कि बच्चे भागते हैं, तो वो 3 जल्दी दौड़ के आए। ये जो था चला, गिरा, उठा, फिर गिरा, फिर चला, फिर गिरा, ये आखिर में पहुंचा। हजरत अली ने फरमाया तुम सब झूठे हो, औरत सच्ची है, वो जवान खून की पैदावार थी, ये बूढ़े खून की पैदावार। अक़ज़ा हो माली, फैसला अली। आइए उस्मान के जमाने का एक फैसला सुनिए, हैरान हो जाएंगे आप। क्या बात। 3 आदमियों ने की तिजारत। क्या की? तिजारत, कारोबार किया। नफे में 17 ऊंट मिले, 70 नहीं 17 सारी सराय की 17 ऊंट। कितनी? 17। आदमी थे 3। एक ने कहा जी मेरा है आधा हिस्सा, दूसरे ने कहा मेरा है इसमें तिहाई, तीसरे ने कहा मेरा है इसके अंदर नामा हिस्सा। इसको हम कहते हैं इल्म रियाजी। उर्दू वाले क्या उर्दू से मैथ, वो चूंकि उर्दू तो इंग्लिश सारे इल्म कन्वर्ट की थे ना, मैथ। हमें कहते हैं इनको वो जदीद उलूम नहीं आते, तो मैं अली का इल्म हमने तो वहां से सीखना शुरू किया है, आपको तो कल परसों से इल्म सिखाना शुरू। तवज्जो कीजिए, अरबी इल्म रियाजी का उसूल है कि जब तकसीम बराबर न हो तो उसको कहते हैं इजाफी अदद, एक इसमें फर्ज कर लो। अब 17 ऊंट अगर वो 3 आदमी कहने लगे जी हमारे ये 3 हिस्से हैं, ऊंट ऐसे तकसीम करें ना कोई कटे, ना बचे, ना बिके। अगर 17 के आधे किसी को दो तो कितने? 8.5 बच गए 8.5। तो या ऊंट कटता या बिकता या बचता,
لیکن ان کی تقسیم کیا تھی؟ نہ کٹے نہ بچے نہ بکے. تو علی نے 17 اونٹ لین میں کھڑے کیے تو اپنے غلام کمبر کو فرمایا بیت المال سے 1 لا کر ان کے ساتھ باندھ دو. یہ ہے اضافی عدد. اونٹ کتنے ہو گئے؟ 18. ہاں بھائی آپ کا کتنا حصہ ہے؟ تو نہ گئے جی چلو دلشاد سے نام ہی دلشاد ہے تو پھر کیا بات. سبحان اللہ سبحان اللہ. دلشاد صاحب آپ کا کتنا حصہ ہوگا؟ جی میرا تو آدھا حصہ ہے. چلو جی 18 کے آدھے آپ لے گئے. کتنے چلے گئے؟ 9. ویسے کتنے ملتے؟ تو علی کا فیصلہ ماننے میں فائدہ ہے نقصان نہیں. واہ واہ. علی کو بھی ماننے میں فائدہ ہے نقصان نہیں. سبحان اللہ. 9 اونٹ لیے لے گئے. شاہ جی آپ کا کتنا حصہ ہے؟ ہمارے حضرت کے دام میں سے ہیں اور ہمارے لیے قابل قدر ہے. انہوں نے کہا جی میرا تیسرا حصہ ہے. تو 18 کی تہائی 6 تھی 18. 6 اونٹ آپ لے جائیں. ویسے 17 کی اگر تہائی ملتی تو وہ 5.25 ہوتے. تو علی کا فیصلہ پڑھنے میں ان کو بھی خیر ہوئی. بھئی ساتھ تمہارا کتنا حصہ ہے؟ وہاں جیسے میں غریب پیو دا پوترا ہوں میں دے 10 روپے کٹھے کریں دا ناتا پڑھتے میرا ہے نامہ. بھئی نامہ حصہ 18 کا نامہ 2 بنے گا. 9 دونی 18. 9 آپ لے گئے 6 یہ لے گئے 15. 2 یہ لے گئے کتنے ہو گئے؟ 17 تقسیم ہو گئے. غلام کو کہا 18 کو پھر پکڑ کے بیت المال میں اقضاہم علی. امت کا قاضی امت کا چیف جسٹس امت کا جج علی. جو دنیا میں کوئی نہ فیصلہ کر سکے وہ علی کر کے دکھا. سبحان اللہ. میں اس پر اتنی لمبی گفتگو کر سکتا ہوں 3 گھنٹے میں بولوں تو شاید یہ عنوان ختم نہ ہو. لیکن شیخ نے جو مجھے وقت دیا تھا وہ پورا ہو گیا. اب میں بات کو سمیٹنا ہی چاہتا ہوں کہ علی مفسرین میں اس وقت پاکستان میں سیرت تفسیر علی چھپ چکی ہے. جو سیدنا علی نے جس آیت کی جو تفسیر بیان کی ہے وہ کتابی شکل میں آ چکی ہے. مسند علی جس میں ہزاروں حدیثیں ہیں جو سیدنا علی ابن ابی طالب سے مروی ہیں. پوری امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ علی ہے. ہر وہ مسئلہ ہے جس پر علی ابن ابی طالب نے مہر لگائی. اسی طریقے سے یہ حیوان حیات کا جو علم پڑھاتے ہیں کیا بیالوجی آپ تو میں ان پڑھ ہوں نا جی وہ نئی جدید تعلیم کو ہمیں سیکھنا پڑتا ہے. وہ ایک دفعہ آئے تھے مردم شماری والے پچھلے دور میں تو مجھے کہنے لگے آپ کا علم کتنا پڑھے ہوئے ہیں؟ میں نے کہا فارغ التحصیل ہوں علامہ ہوں فلانا. انہوں نے کہا یہ 10 بھی تو پرائمری میٹرک کی تھی کیوں کہنا؟ میں نے کہا جی پرائمری میں چھوڑ دیا تھا تو اس نے میرا لکھا کہ پرائمری کے خانے میں پرائمری بس ساڑھا ہے پرائمری. حضرت علی کے پاس ایک آدمی آیا اس نے کہا جی کون سے جانور ہیں؟ میری طرف دیکھنا بڑے حیران کن بات ہے. آیا اچانک اور سورج غروب ہونے کے قریب حضرت علی سفر سے آئے. عصر کی نماز پڑھنی تھی. آپ نے فرمایا مجھے نماز پڑھنے دے. اس نے کہا نہیں پہلے میرا سوال پھر نماز. میں یار نماز پڑھنے تھی لیکن میرے سوال کا جواب میں پوچھو کیا پوچھتے ہو؟ اس نے کہا کون سے جانور بچے دیتے ہیں کون سے جانور انڈے دیتے ہیں؟ تو حضرت علی نے ایک دم ایک ہی جملے میں جواب دیا. فرمایا جن کے کان بالوں سے باہر ظاہر ہوں وہ بچے دیتے ہیں اور جن کے کان چھپے ہوئے اندر بالوں میں ہوں وہ انڈے دیتے ہیں. تو گن میں نماز پڑھ. مجمع میں بھی دیکھ رہے نا کسی کے بال اگر چھپے ہوئے ہوں تو پھر تراج کرنا. اقضاہم علی. حضرت علی کا ہر فیصلہ کمال ہے. اب میں آخری بات کہتا ہوں سمیٹتا ہوں بات کو ورنہ اس پر موضوع تو بڑا عجیب ہے اور عجیب سے عجیب تر ہے. تو دوسری چیز یہ آقا کی معراج کا مہینہ. معراج پر 5 منٹ میں 4 خصوصیات بتانا چاہتا ہوں. شب معراج آقا کو 4 عظمتیں ملی. سبحان اللہ. کتنی؟ 4 عظمتیں. سارے بولو تفصیل کا ٹائم نہیں بس میرے دل تڑپ رہا ہے کاش میں حضرت علی پر اور بھی باتیں آپ کو بتاؤں. پہلی چیز یہ کہ معراج کی رات حضور کو ختم نبوت کا تاج ملا. سبحان اللہ. اس کا عملی نمونہ بیت المقدس میں ہوا کہ تمام انبیاء کو اللہ نے بیت المقدس میں پہلے جمع کیا پھر حضور آئے. سارے پہلے تھے حضور آخر میں آئے اور جب حضور آئے تو حکم ہوا جبریل دروازہ بند کر دو.
کیوں؟ تاکہ کوئی پیچھے آ کر یہ نہ کہے کہ میرے ہی کوئی حق ہے۔ اللہ آخر میں آئے کہ خاتم الانبیاء، توجہ، جبریل نے ہاتھ سے پکڑ پر مصلی پہ کھڑا کیا کہ امام الانبیاء، ختم نبوت کا تاج بھی حضور کے حصے میں، امامت نبوت کا تاج بھی حضور کے حصے میں۔ یہاں ایک بات چھوٹی سی کہتا ہوں، اگر اللہ آپ کی سمجھ میں ڈال دے، معراج کی رات حضور کے پیچھے عمر کے لحاظ سے بڑی بڑی عمروں والے بابے کھڑے تھے۔ آدم علیہ السلام 1000 سال کی عمر تھے، نوح علیہ السلام کی عمر 950 سال تبلیغ ہے، 50 سال پہلے ہے، 6 مہینے طوفان ہے، پھر آپ نے اپنی 3 نسلیں دیکھی ہیں نوح علیہ السلام نے، 1400 سال عمر ہے نوح علیہ السلام کی۔ اتنے بڑے بڑے پیچھے، اور حضور کی عمر اس وقت 50 سال تھی جب معراج ہوا، تو یہ چھوٹی عمر والا آگے نہیں سمجھے۔ اس لیے جب کسی کو بڑا بنا دیا جائے نا، وہ عمر میں چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، تو بڑے بڑے پیچھے رہ جاتے ہیں، چھوٹا آگے۔ اب جو بات سمجھانا چاہتا ہوں اس کو سمجھیے، آقا آگے سب پیچھے، کیوں؟ حوصلے سے دل پر جملہ لکھنا، اس لیے کہ یہاں نماز پڑھانی تھی، اور نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے، اور قرآن پڑھنا نماز میں ضروری ہے، تو محبوب آپ امام بنے، چونکہ قرآن آپ پر اترا ہے۔ تورات والا پیچھے، انجیل والا پیچھے، زبور والا پیچھے، صحیفوں والے پیچھے، قرآن والا آگے۔ ابھی آئے گا رمضان، آپ ہم سب مسجدوں میں جاتے ہیں، بڑے بڑے قالین کے مصلے لے کے جاتے ہیں، بڑے بڑے فوم والے، بڑے بڑے جناب بڑے لوگ مصلے لے جا کر صفوں میں بچھاتے ہیں، پھر نیچے بچھایا، آگے بچھا دو، کہا نہیں، وہاں پر امام کھڑا ہوگا، امام کی عمر مشکل سے 20 سال ہے، 22 سال کا بچہ ہے، یہ تراویح پڑھا رہا ہے، کیوں؟ فرمایا سارے بابے پیچھے، قرآن والا آگے۔ کہہ دو قرآن والا، اونچی آواز سے قرآن والا۔ آدم پہلے آسمان پہ، عیسیٰ دوسرے پہ، یوسف تیسرے پہ، ادریس چوتھے پہ، ہارون 5ویں پہ، کلیم 6 پہ، خلیل 7ویں پہ، جبریل سدرہ پہ، سب نیچے، عرش پر قرآن والا۔ کہہ دو عرش پر قرآن والا سب سے آگے، قرآن والا سب سے اونچا بھی قرآن والا، آگے بھی۔ تیسری صفت جو معراج کی رات حضور کو عظمت ملی، پوری توجہ میری طرف، پوری توجہ کریں، وہ یہ ہے کہ حضور نبی الانبیاء بنے۔ کیا مطلب؟ جیسے آپ اپنی امت کے نبی ہیں، شجر و حجر کے نبی، شمس و قمر کے نبی، ظہر و عطارد کے نبی، زمین و آسمان کے نبی، شرق و غرب کے نبی، شمال و جنوب کے نبی، عرش بری کے نبی، کات السرا کے نبی، جن و ملک کے نبی، حور و فلک کے نبی، 1,24,000 نبی جو پیچھے کھڑے ہیں، ان کے بھی نبی، جیسے میں اور آپ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ کلمہ پڑھتے ہیں، ایسے ان نبیوں پہ بھی فرض تھا کہ محمد کی نبوت کا کلمہ پڑھو۔ ہمارے ہاں بھی جس مولوی سے اختلاف ہو جائے نا تو کہتے ہیں یہ پیچھے نماز نہیں پڑھتا، کیوں؟ یہ تو میرا ایمان کوئی نہیں۔ یہ ہمارے ہاں ایک لفظ ہے، بھئی جس مولوی پہ ایمان نہیں اس کے پیچھے نماز نہیں۔ 1,24,000 تم پیچھے کیوں کھڑے ہو؟ کا ایمان ہی اسی پہ ہے، اسی لیے پیچھے کھڑے ہو۔ جس پہ ایمان ہے اس کے پیچھے نماز ہے۔ 1,24,000 پیچھے، حضور آگے کہ آپ کا نبی الانبیاء ہے۔ سبحان اللہ۔ نبیوں نے حضور کا کلمہ پڑھا۔ چوتھی صفت، آپ سید الانبیاء ہیں، ساری کائنات کی سیادت کا تاج آپ کے سر پر ہے۔ سید الاولین بھی آپ ہیں، سید الآخرین بھی آپ ہیں، سید الانبیاء بھی آپ ہیں، سید الرسل بھی آپ ہیں، سید الکائنات بھی آپ ہیں، اللہ کے لاڈلے محبوب بھی آپ ہیں، حسینوں میں احسن بھی آپ ہیں، جمیلوں میں اجمل بھی آپ ہیں، شریفوں میں اشرف بھی آپ ہیں، فاضلوں میں افضل بھی آپ ہیں، قابلوں میں اکمل بھی آپ ہیں، رسولوں میں افضل بھی آپ ہیں، ساری کائنات کے سردار بھی آپ ہیں۔ فرمایا اللہ نے بِلَدَيَّ یوم القیامت لباہ الحمد ولا فخر، قیامت کا دن ہوگا
पूरी कायनात मैदान माशर में होगी, नफ्स नफ्सी का आलम होगा, हर इंसान तड़प रहा होगा, हर आदमी परेशान होगा। आदम से ईसा तक सारे लोग उम्मतें इकट्ठी होकर बाबे आदम के पास जाएंगे, जवाब दे देंगे। नूह के पास जाएंगे, जवाब दे देंगे। हर एक कहेगा रब्बे नफ्सी, मुझे तो अपनी पड़ी हुई है। सब मिलकर आका के पास आएंगे। आका फरमाएंगे हाँ आना, हाँ इस काम के लिए मेरे रब ने मुझे चुना। उलमा बैठे, तवज्जो करना। मकाम महमूद, शफात कुबरा, ये वो मकाम है जो हुजूर ने फरमाया किसी को नहीं दिया गया, मेरे रब ने मुझे दिया। आका सजदा करेंगे, बड़ा लंबा सजदा हो, अपने लिए नहीं उम्मत के लिए। कह दो किसके लिए? बड़ा लंबा सजदा होगा। बात को समझाना चाहता हूं। एक हफ्ते की मिकदार एक रिवायत में है 40 दिन की मिकदार का सजदा। रोकर आप रब से कहेंगे अल्लाह, ऐ अल्लाह, बंदे मेरे तेरे हैं, खलकत तेरी है, उम्मत मेरी है, इस माशर की गर्मी से बचा, इनका हिसाब ले, से सवाल जवाब, जो नेक हैं उनको जजा दे, जिनको तूने सजा देनी है फैसले कर, इस गर्मी से बचा। आका फरमाते हैं शफात कुबरा का ताज भी मुझे मिलेगा, अल्लाह की हम्द का झंडा भी मुझे मिलेगा, आदम से क़यामत तक की सरदारी भी मुझे मिलेगी। लेकिन जुमला सुनना, फरमाया ला फखरा, मुझे कोई फखर नहीं। क्या तो मुझे कोई फखर नहीं। मैं एक जुमला कहता हूँ समझने के लिए। शाह जी ने मुझे कहा मौलाना मेरा दिल करता है आप ही तकरीर किया करें। मेरा सीना इतना खुल जाता है यार, इतने बड़े सैयद का एतमाद मुझे मिलता है, इतने बड़े बड़े उलमा मेरी बात को सुनते हैं यार। ऐसे ऐसे लोग आकर मेरी गुफ्तगू में बैठते हैं, मुझे कितनी खुशी होती है, सर फखर से ऊंचा हो जाता है। कायनात की सरदारी मिली लेकिन फखर नहीं, क्यों नहीं? ये समझाना चाहता हूँ। बात को मैं समेट रहा हूँ, खत्म कर रहा हूँ। क्यों फखर नहीं, इसको जरा समझिए। फखर होता है जहां दो राय हो। पूरी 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 तवज्जो मेरी तरफ। शाह जी हजरत पीर साहब मुझे भी बुला सकते थे, किसी और को भी कह सकते थे, लेकिन मेरा इंतखाब किया, मेरे लिए फखर हो गया। बच्चा मेरा पढ़ रहा है मिसाल के तौर पर, मुमकिन है हाफिज हो जाए, मुमकिन है ना हो गया तो खुशी की बात है, नहीं हुआ तो अफसोस होगा, हो जाएगा तो फखर। अल्लाह के नबी के मुतालिक दूसरी राय है। बात को समझे मैं जो कहता हूं। यूं नहीं कि झंडा किसी और को मिलेगा, फरमाया झंडा मेरे हाथ में। मैं समझाने के लिए कहता हूँ, हमारे उलमा में बहुत सारे काबिल कदर लोग हैं। कायद आज़म मोहम्मद अली चना ने अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी को कहा आप परचम कुशाई करें, मौलाना जफर अहमद उस्मानी को कहा आप परचम कुशाई करें, तो उलमा फख्र करते हैं कि भाई उन्होंने एक आलिम के हाथ से झंडा बुलंद करवाया। 23 मार्च को मौलाना फजल हक बंगाल के थे आलिम, उनको कहा कि भाई आप करारदाद पाकिस्तान पर पेश करें, तो आलिम फख्र करता है कि मुझे करारदाद पेश करने को। भाई हम इस परचम पर फख्र करते हैं, मेरे नबी को फख्र क्यों नहीं? इसलिए कि मेरे आका का शान इतनी बुलंद है कि हुजूर को झंडे पर फख्र नहीं, परचम को फख्र है कि मैं मोहम्मद के हाथ में आ गया। आदम से क़यामत तक की इंसानियत हुजूर के झंडे तले। हुजूर को फख्र नहीं, इंसानियत को फख्र होगा कि हमें पैगंबर के दामन रहमत में जगह मिल गई है, हम हुजूर की उम्मत में आ गए हैं। मुझे क्या इल्म क्या तुम हो, खुदा जाने के क्या तुम हो, बस इतना जानता हूँ मोहतरम बादल खुदा तुम हो। किसी की आरज़ू कुछ हो, किसी का मुद्दा कुछ हो, हमारी आरज़ू तुम हो, हमारा मुद्दा तुम हो। तो तवज्जो करना, बड़ा एक अजीब शेर है। रिसालत को शरफ है ज़ात अक़दस के ताल्लुक से। आदम को फख्र है कि मैं नबी, नूह को फख्र है कि मैं नबी, यूसुफ को फख्र है कि मैं नबी, दानियाल को फख्र है कि मैं नबी। यहाँ रिसालत को
فخر ہے ذات اقدس کے تعلق سے، نبوت ناز کرتی ہے کہ ختم الانبیاء تم ہو، یہ ربط باہمی امت کو وجہ سب تفاخر ہے، تمہارا ہے خدا محبوب، محبوب خدا تم ہو۔ آخر میں آپ سے ایک درخواست کرتا ہوں، صحابہ کو دیکھ کر نبی کو پہچانا گیا، اہل بیت کو دیکھ کر حضور کو پہچانا گیا، شاگردوں کو دیکھ کر استادوں کو پہچانا جاتا ہے، مریدو تمہیں دیکھ کے مرشد کو پہچانا جاتا ہے۔ کبھی بھی اپنی زندگی میں تصور میں بھی کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے کوئی یہ کہے اچھا اے فلانے حضرت دا مرید ہے۔ میں ڈر کے ایک جملہ کہتا ہوں، سورۃ الکوثر کی تفسیر میں لکھا ہے، حضور نے فرمایا میرے امتی ہو، قیامت کے دن ایسا کام نہ کر کے آنا کہ میں محمد اور نبیوں کے سامنے تمہاری بدعملی کی وجہ سے شرمندہ ہو جاؤں۔ میرا رب مجھے کوثر سے نوازے اور ایسے لوگ آئیں جن کو سوہکن کی آواز آئے کہ ان کو ہٹاؤ، مجھے شرمندہ نہ کرنا۔ میں اس اجتماع میں صرف اتنی بات کہتا ہوں، 5 وقت نماز کی پابندی، حقوق العباد کا خصوصی خیال، درود جو آپ کے سلسلے کا صلی اللہ علیہ والا ہے اس کے پڑھنے کا اہتمام۔ میری سٹیج پر میرے دوست بیٹھے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا، قاری صاحب ہے، بہت اچھا قرآن پڑھتے ہیں، حضرت بڑے بھی ان سے قرآن سنتے تھے، 10,000 دفعہ جب تک اس درود کو مکمل نہ کرے رات کو سوتا نہیں۔ میرے ایک اور دوست یہاں ملتان کے بیٹھے ہیں اس اجتماع میں، عشاء کے بعد پوری رات وہ جاگتے ہیں، فجر پڑھ کے سوتے ہیں، جب تک اس درود کی تعداد کو مکمل نہ کرے اس وقت تک ان کو سکون نہیں آتا۔ میں صرف اتنا سمجھانا چاہتا ہوں، اس نسبت سے کچھ حاصل کرو، صرف ہاتھ ملانا صرف کافی نہیں، جب تک اس تعلق سے فیض نہ حاصل۔ اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول کرے۔ میری 2 کتابیں یہاں باہر ملے گی، ایک حضور کی سیرت پر ہے، 4 چیزیں میں نے آپ کو حضور کی خصوصیات کی بتائیں، سید الانبیاء، نبی الانبیاء، خاتم الانبیاء، امام الانبیاء۔ اس میں 100 سے زیادہ فضائل ہیں، کمالات نبوت اور حضور کی سیرت کی مختلف باتیں۔ اردو میں ایک ایسی گفتگو ہے جو بغیر نقطے کے ہے اور وہ ایک چیلنج ہے اچھا خاصا، اور حضور کی سیرت پر ہے۔ یہ میری برطانیہ کی تقریریں ہیں، وہاں ایک دورہ ہوا تھا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے وسیع بہاولپور کی دھرتی کے غریب جب وہاں جاتے ہیں تو قرآن و سنت کا دین کا پیغام لوگوں کو کیسے دیتے ہیں۔ سیرت علی پر میں نے تقریر کی ہے، یہ خط نبی کا ہے، لکھا علی نے، بتایا نبی نے، لکھا علی۔ 15 صدیوں سے اس کی تاثیر ہے جس گھر میں ہو، اور یہ بھی ہمارے ایک سید گزرے ہیں، سید نفیس الحسینی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کی اجازت سے ہم نے اس کو شائع کیا ہے، جس گھر میں ہو اس گھر کو جن جادو کے اثرات سے اللہ محفوظ رکھتے ہیں۔ مریض ہے تو اس کے تکیے کے نیچے رکھے، ورنہ اس کے گلے میں ڈال دیں، گھر میں لٹکا دیں، اللہ حفاظت فرماتے ہیں۔ اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول کرے۔ جتنا مجھے وقت کہا گیا تھا باتیں میں نے بہت زیادہ کر لی، حضرت شاہ صاحب سے بھی، مہمانوں سے بھی معذرت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔